پھر فرمایا ایامن، یہ دن ہیں، معدودات، گنے چنے. پورے سال کے روزے نہیں دی اللہ نے، ایام معدودات دی ہیں، گنے چنے دن ہیں. اور جتنا ہم ان دنوں کو گنتے ہیں اتنا ہم کسی اور اسلامک مہینے کے دنوں کو نہیں گنتے. بسا اوقات ہمیں تو تاریخ بھی معلوم نہیں ہوتی، اور کتنے ایسے لوگ ہیں ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ کون سا اسلامی مہینہ چل رہا ہے. لیکن جب رمضان آتا ہے تو رمضان المبارک کے ہر ہر دن کو گنا جاتا ہے. یہاں تک کہ چھوٹے بچے سے بھی پوچھ لینا تو وہ بھی آپ کو بتا دے گا کہ آج کون سا روزہ ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ دن ہیں گنے چنے جن کو تم بڑا شمار کرتے ہو. یہ دن، یہ مہینہ جو رمضان المبارک کا مہینہ ہے، وہ چاند دیکھ کر ہی شروع کیا جاتا ہے اور چاند دیکھ کر ہی ختم کیا جاتا ہے. کیونکہ چاند جو ہے وہ ایک فطری کیلنڈر ہے. اس کے کافی ایشوز ہمارے یہاں موجود ہیں، لیکن آپ کو ہم یہی کہیں گے کہ آپ جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کی جو بھی حکومت رمضان المبارک کے ابتدا کے اور اختتام کے فیصلے کرتی ہے اسی کو ہی فالو کیجیے. ٹھیک ہے، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، مثلا پاکستان میں اگر روزہ شروع ہو جاتا ہے اور اگر کچھ لوگ عمرے پر چلے جاتے ہیں رمضان المبارک میں، سعودی عربیہ میں اس سے ایک دن پہلے عمومی طور پر شروع ہو جاتا ہے روزہ، کیونکہ وہاں چاند جب نظر آتا ہے تو وہ اپنے حساب سے رمضان المبارک شروع کرتے ہیں، جب یہاں چاند نظر آتا ہے تو یہاں اپنے حساب سے رمضان المبارک شروع ہوتا ہے. اب اگر کسی کا پاکستان میں رمضان کا ابتدا کرنا تو ہوا لیکن وہ رمضان کا اختتام کسی اور ملک میں کر رہا ہے، تو وہ رولز اینڈ ریگولیشنز کو ادھر کے حساب سے فالو کرے گا. اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے روزے 28 بھی ہوں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے روزے اضافی بھی چلے جائیں. مثلا اگر کوئی رمضان المبارک پاکستان میں سٹارٹ کرتے ہوئے چلا گیا بیچ رمضان میں سعودی عربیہ، اب وہاں جا کے جب ختم ہونے کا چاند نظر آیا، یعنی جس دن عید ہونی ہے، اس کے 28 روزے ہوئے ہیں، نیکسٹ ڈے عید ہے لیکن کاؤنٹنگ کے حساب سے ابھی اس کے روزے 28 ہوئے ہیں، تو وہ عید والے دن عید ہی منائے گا، کیونکہ جس علاقے میں وہ ہے اسی علاقے کے سسٹم کو وہ فالو کرے گا. لیکن 28 روزے ہیں تو اس کے کتنے روزے باقی ہیں؟ ایک، کیونکہ مہینہ 29 کا بھی ہوتا ہے اور مہینہ 30 کا بھی ہوتا ہے، تو وہ ایک روزہ اس کا اب باقی ہے جو اس کو عید کے بعد شوال کے مہینے میں اور جیسے اس کو موقع ملے اس کو رکھ لینا چاہیے. اجر اس کو ویسا ہی ملے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، ایسے میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی ایسی جگہ ہم چلے جائیں، مثلا کسی نے ابتدا تو رمضان المبارک کی سعودی عربیہ میں کی، بالفرض میں مثال سعودی عربیہ کس لیے دے رہی ہوں کہ یہ آسان ہوتا ہے سمجھانا، اور اس کی رمضان ختم یہاں پاکستان میں آ کے ہو رہی ہے. اب وہ دو دن پہلے وہاں رمضان شروع کر چکا تھا، یہاں آیا تو 30 روزے ہوئے بالفرض، تو ہو سکتا ہے کہ اس کے روزے 31 پر چلے جائیں. اب اس کے اوپر ہے یہ کہ جس دن اس کا 31واں روزہ لگ رہا ہے، چاہے تو روزہ رکھے چاہے تو نہ رکھے، لیکن عید پھر بھی اس کی نہیں ہوگی. عید کس دن ہوگی؟ جب وہ جس جگہ موجود ہے، جب تک وہ وہاں موجود ہے وہ رمضان کے اندر ہی کاؤنٹڈ ہوگا. 31واں روزہ آ جاتا ہے تو اب اس کے اوپر آپشن، اگر وہ نہ چاہے نہ رکھے، رکھ لے گا تو اس کا نفل روزہ شمار ہوگا، کیونکہ مہینہ یا تو 29 کا ہوتا ہے یا پھر 30 کا ہوتا ہے. سمجھ آیا آپ لوگوں کو؟ ٹھیک ہے، تو چاند ایک فطری کیلنڈر ہے، چاند دیکھ کر ہی یہ مہینہ شروع ہوگا اور چاند دیکھ کر ہی یہ مہینہ ختم کیا جائے گا. فمن کان منکم، تو جو کوئی ہو تم میں سے، مریدن، مریض، مریدن ایسا مریض جو روزہ رکھنے رکھے تو اس کا مرض بڑھ جائے،
ایسا مریض کہ اگر وہ روزہ رکھے گا تو اس کا مرض بڑھ جائے گا. مرض بڑھ جانے کی کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، دوا کا وقت پہ نہ ملنا، بھوکا پیاسا رہنا، کیونکہ مریض کا جسم کمزور ہوتا ہے. تو ایسا مریض جو روزہ رکھے تو اس کا مرض بڑھ جائے یا پھر اس کا علاج نہ ہو سکے، ٹھیک ہے، اس کو دوا نہ دی جا سکے، اس کو کھانا پینا نہ دیا جا سکے، جس کی ہلاکت لازمی ہو جائے، پھر روزہ رکھے گا تو مرنے کے قریب ہو جائے گا. تو جو کوئی تم میں سے مریض ہے وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے. او علی سفرن، یا جو کوئی مسافر ہو، سفر پر ہو. مسافر سے مراد ایسا مسافر ہے جو قصر کرے گا. مسافر سے مراد ایسا مسافر جو قصر کرے گا. قصر جانتے؟ نماز کو قصر کرنا جانتے ہیں؟ جی بالکل. جو بھی چار فرض والی نمازیں ہیں، جس میں ظہر، عصر اور عشاء، ان چار فرض والی نمازوں میں کو دو کر دیا جاتا ہے، ہاف. مغرب ایز اٹ از رہتی ہے، فجر ایز اٹ از رہتی ہے. فجر میں کوئی تبدیلی نہیں، مغرب میں کوئی تبدیلی نہیں. ظہر چار کی جگہ دو ہو جائیں گے، عصر چار کی جگہ دو ہو جائیں گی، اور عشاء چار کی جگہ دو ہو جائیں گی. سنت موقعہ نہیں پڑھی جاتی سفر میں سوائے دو کے. فجر کی دو سنتیں لازمی پڑھی جاتی ہیں سفر میں بھی، اور وتر. اس کو کہتے ہیں قصر نماز. ایسا مسافر جو قصر کر رہا ہے وہ مراد ہے یہاں سے، ٹھیک ہے. اب اگر ایسا سفر ہے جس میں روزہ رکھنے کی تنگی بس اتنی ہے جتنی حضر میں بھی ہوتی ہے، اب آپ کہیں گے یہ حضر کیا ہے؟ حضر حاضری سے ہے، آپ گھر میں ہیں، اپنے شہر میں ہیں، اپنے علاقے میں ہیں، ٹھیک ہے. تو ایسا سفر جس میں روزہ رکھنے کی مشقت صرف اتنی ہو جتنی حضر میں ہے، یہ جملے لکھنے کی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں. کیوں؟ یہ علمی جملے ہیں، تاکہ آپ اس کی فقہ کو لے سکیں، تاکہ کوئی اور بھی بات کر رہا ہو تو آپ کو سمجھ میں آئے. دوبارہ سے ریپیٹ کر رہی ہوں، ایسا سفر جس میں روزہ رکھنے کی تنگی بس اتنی ہی ہو جتنی حضر میں ہے، تو چاہیں تو رکھ لیں، چاہیں تو چھوڑ دیں. کی تنگی، روزہ رکھنے کی تنگی بس اتنی ہی ہو جتنی حضر میں ہے. حضر میں نے آپ کو واضح کیا، آپ جیسے اپنے شہر میں، اپنے گھر میں، اپنے علاقے میں رمضان گزار رہے ہیں. تو اب آپ کے پاس آپشن ہے، چاہیں تو سفر میں روزہ رکھیں، چاہیں تو نہ رکھیں. کیونکہ اب آج کل ٹریولنگ کافی کمفرٹیبل ہو گئی ہے. آپ ایئرپورٹ پر جاتے ہیں، پلین میں بیٹھے، پلین میں بھی ٹھنڈک کا ماحول، ٹھیک ہے جی، اڑ کے پہنچ گئے، مسئلہ ہی نہیں ہوا. دو گھنٹے میں آپ شہر بدل گئے، ملک بدل گئے، وہاں سے ایئرپورٹ پر اترے، گاڑی میں بیٹھے، گھر چلے گئے. دیکھا جائے تو اتنی مشقت تو حضر میں بھی ہوتی ہے، گھر میں بھی ہوتے ہیں تو کہیں کام سے گئے، اپنے شہر میں کہیں باہر گئے، واپس آئے تو اتنی مشقت. بلکہ اب تو سفر مجھے لگتا ہے بسا اوقات زیادہ آسان ہو گیا ہے. تو ایسی صورت میں اب مسافر کے پاس دو آپشنز ہیں، چاہے تو روزہ رکھے، چاہے تو نہ رکھے. یہ گھر کے مقابلے میں مشقت تھوڑی زیادہ ہے، بس یہ بھی ایک ہے کہ گھر کے مقابلے میں مشقت تھوڑی زیادہ ہے. تو اس صورت میں بھی چاہے تو روزہ رکھے، چاہے تو نہ رکھے. یہ دوسرا پوائنٹ ہے، ٹھیک ہے. گھر کے مقابلے میں بھی تھوڑی زیادہ مشقت ہے. پہلا پوائنٹ یہ تھا کہ تنگی برابر ہی ہے، سفر میں بھی اتنی ہے، حضر میں بھی اتنی ہی ہے. اور دوسرا، گھر کے مقابلے میں تھوڑی مشقت زیادہ ہے. تیسرا، ایسی مشقت جس میں ہلاکت لاحق ہو. سفر میں ایسا مشکل سفر ہے کہ جس میں روزہ رکھنے کی وجہ سے ہلاکت ہو سکتی ہے، پھر کیا کرنا ہوگا؟ پھر روزہ نہ رکھا جائے. ایسا سفر
جس میں مشقت اتنی زیادہ ہو کہ ہلاکت لازمی ہو جائے پھر روزہ نہ رکھیں. کچھ بہت ٹف ہوتے ہیں ٹائمنگز. مثلا اس میں ایسا ہوتا ہے, اس کو میں آپ کو یوں سمجھاؤں, جیسے اگر بالفرض کچھ لوگ کراچی سے مثلا یو ایس جا رہے ہیں, امریکہ جا رہے ہیں, کوئی ایسی آدھی دنیا کے بعد کا سفر, جیسے سات سمندر پار کا سفر جس کو آپ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اب اس میں ٹائمنگز کے بڑے ایشوز ہوتے ہیں. اب یہاں سے آپ روزہ بند کر کے چلے ہیں, اب جیسے ہی آپ وہاں ادھر پہنچے ہیں تو سحری کا وقت بھی نکل چکا ہے. یعنی آپ تو روزہ کب کا بند کیے ہوئے ہیں, آپ کب کھول سکتے ہیں؟ جب وہاں کھلے گا. تو وہ اتنا لمبا سفر ہو جاتا ہے اور اتنا لمبا روزہ ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے کوئی بے ہوش ہو جائے, ہو سکتا ہے اس کا بلڈ پریشر کا کم ہو جائے, اس کے اندر نمکیات کم ہو جائے, اس کے اندر پانی کی کم ہو جائے, پھر کوئی بھی ریزن ہو کہ اس کی طبیعت خراب ہو جائے اور وہ قریب ہو جائے کہ اس کو ہلاکت ہو سکتی ہے, تو ایسی صورت میں پھر روزہ نہ رکھا جائے, پھر آپ رخصت سے فائدہ اٹھائیں. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا, فمن کان منکم مریضاً او علی سفر, جو مریض ہے جو مسافر ہے, فعدت من ایام اخر, تو گنتی پوری کرے دوسرے دنوں میں. چھوڑ دیں, دونوں آپشنز ہیں آپ کے پاس, چاہیں تو چھوڑ دیں چاہیں تو رکھ لیں. آپ کو اپنا فلائٹ شیڈیول دیکھ لینے سے زیادہ آسانی ہو جائے گی فیصلہ کرنے میں, ٹھیک ہے نا, وہ زیادہ آسانی ہو جائے گی. ٹف ہوتا ہے, بالکل آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اس میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کتنی تکلیف محسوس ہو رہی ہے, اور اگر آپ اللہ تعالیٰ کی رخصت سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں تو اٹھائیں, کوئی مسئلہ نہیں. اللہ نے رخصت دی کس کے لیے؟ آپ سب کے, ہم سب کے لیے تو دی ہے, آپ چاہیں تو اٹھائیں. اس میں میں نے آپ کو جو پہلا آپشن دیا تھا نا, اس میں سمجھانا چاہ رہی تھی کہ تنگی جو ہے بس اتنی ہے جتنی حضر میں ہے, اس میں دونوں ہی آپشنز ہیں, چاہیں تو رکھ لیں چاہیں تو نہ رکھیں. اب آپ کے حساب سے اگر تنگی بہت زیادہ ہے پھر تو آپ بالکل نہ رکھیں, ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں ساتھ, ٹھیک ہے نہ رکھوائیں, کوئی ایشو نہیں ہے. ایسی صورت میں جب آپ اس کو فعدت من ایام اخر میں بھی پورا کریں گے, انشاءاللہ اجر وہی رمضان والا ہے, بالکل بے فکر رہیں اس سے, ٹھیک ہے. انشاءاللہ اللہ جانتا ہے کہ بندہ سفر میں ہے اور اس نے اللہ کی رخصت سے فائدہ اٹھایا ہے, تو اللہ خوش ہی ہوگا, ناراض نہیں ہوگا. اللہ خوش ہوتا ہے جب آپ کو اللہ تعالیٰ خود آپشن دیتے ہیں, تو آپ اس کو اویل کیجئے, کوئی ایشو نہیں ہے, اس کو استعمال کیجئے. فعدت من ایام اخر, تو گنتی پوری کرنا ہے. یہاں سے کیا پتہ چلتا ہے فعدت من ایام اخر؟ گنتی پوری کرنا ہے یعنی چھوڑ نہیں سکتے. فرض روزہ اگر کسی شرعی عذر کی وجہ سے چھوٹا ہے تو اس کی کمپلیشن ہوگی, اس کو مکمل بعد میں کیا جائے گا. من ایام اخر, دوسرے دنوں میں. اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ فلاں مہینے میں, دوسرے دنوں میں کبھی بھی قضا روزے پورے کیے جا سکتے ہیں, لیکن قضا روزوں کے لیے یہ بات ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ ایز سون ایز پاسبل, جتنا جلدی ہو سکے اپنے قضا روزوں کی ادائیگی کر لینی چاہیے, ٹھیک ہے. اب خواتین کے حیض کے دنوں میں بھی روزے چھوٹتے ہیں, تو وہ حیض کے دنوں کے روزے بھی جو چھوٹے ہیں وہ بھی فعدتم من ایام اخر, دوسرے دنوں میں اس کی کاؤنٹنگ کو پورا کیا جائے گا, چھوڑا نہیں جائے گا. نہیں, ایسا نہیں ہے. شوال کے چھ روزے الگ ہیں اور جو حیض کے جتنے روزے چھوٹے ہیں وہ الگ ہیں. ایکچولی جو پوری رمضان کا روزے رکھے گا, چاہے وہ پوری رمضان میں 29 روزے ہوں یا 30 روزے ہوں, اس کے بعد جب وہ 6 کمپلیٹ کرے گا تو یہ 29 کے ساتھ 6 ملتے ہیں تو 35, اور 30 کے ساتھ 6 ملتے ہیں تو 36. اسلامک ایئر جو ہوتا ہے نا, اسلامی سال جو ہوتا ہے, وہ یا تو 355 دن کا ہوتا ہے, 356 دن کا ہوتا ہے, یا 360 دن کا ہوتا ہے زیادہ سے زیادہ. تو وہ کاؤنٹنگ پوری ہوگی تو پورے سال کا اجر ملے گا. اب کوئی خاتون یہ سمجھے کہ میں نے شوال کے جو 6 روزے رکھے ہیں, یہ 6 روزوں میں شوال کا بھی مجھے اجر مل جائے, اور میرے حیض کے جو مثلا 7 روزے چھوٹے ہیں یا 8 روزے چھوٹے ہیں تو 6 یہ بھی اس میں کور ہو گئے, تو یہ نہیں ہے. کاؤنٹنگ ڈسٹرب ہو گئی نا,
ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کو قضا روزوں کے لیے باقاعدہ اسی نیت سے روزہ رکھنا ہے. آپ کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ آپ نے آج جو روزہ رکھا ہوا ہے بالفرض, یہ آپ کا حیض کا چھوٹا ہوا روزہ ہے. ٹھیک ہے جی, اس میں بھی یہ آپ دیکھیں کہ اس کے فقہ ہے باقاعدہ کہ اگر کوئی شخص عورت یا کسی مسافر نے یا کسی مریض نے اپنے فرض روزے کی ادائیگی والا روزہ رکھا ہوا ہے باقی کسی دن میں, وہ اس کو توڑ نہیں سکتا. لیکن نفل روزوں کے بارے میں ایسا آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نفل روزہ رکھے ہوئے ہوتے تھے اور اگر آپ کے سامنے آپ کی پسندیدہ کوئی چیز کھانے کی آ جاتی تھی تو آپ بسا اوقات روزے کو افطار کر لیتے تھے, چھوڑ دیتے تھے. لیکن اگر کسی نے فرض کی ادائیگی والا روزہ رکھا ہوا ہے بعد دنوں میں, اب وہ اس کو نہیں توڑ سکتا. بالکل اسی طرح سے جیسے کہ ہم رمضان کا روزہ نہیں توڑ سکتے بغیر کسی شرعی عذر کے. ٹھیک ہے, واضح؟ تو اس فعدت من ایام اخر میں یہاں پر حیض والی عورتیں, ایون اگر کوئی ماں دودھ پلا رہی ہے اور وہ روزے نہیں رکھ پا رہی ہے تو وہ والی عورتیں بھی جو روزے چھوٹیں گے, حمل والی عورتیں, پریگننٹ خواتین ہوتی ہیں روزہ نہیں رکھ پاتی ہیں, تو وہ والی عورتیں بھی اسی حکم میں آئیں گی کہ جو بھی روزے ان کے چھوٹیں گے ان کو بعد میں اس کو پورا کرنا ہے, کیونکہ وہ مریض کے ہی حکم میں آ جائیں گی. دودھ پلانے والی ماں, حاملہ عورت, حیض و نفاس والی عورت. حیض تو ہر عورت کے ساتھ لگا ہوا ہے, نفاس کہتے ہیں وہ خون جو پیدائش کے بعد جاری ہوتا ہے عورت کو. جیسے بچہ پیدا ہو جاتا ہے, بچے کی پیدائش کے بعد جاری ہونے والے خون کو نفاس کہا جاتا ہے. تو نفاس کی حالت اگر کسی عورت کی ہو تو وہ بھی روزے نہیں ظاہر رکھ سکتی ہے, تو اس کو فعدت من ایام اخر, اس کو دوسرے دنوں میں اس گنتی کو پورا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے بڑی آسانی والا دین الحمدللہ میں دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بے شک دین آسان ہے, اسے بخاری نے روایت کیا ہے. دین ہمارا بڑا آسان ہے, اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کیسی رخصت دی ہے. پھر فرمایا وَعِلَى الَّذِينَ رُوپرن لوگوں کے یُطِيقُونَهُ جو طاقت رکھتے ہوں اس کی, اوپر ان لوگوں کے جو طاقت رکھتے ہیں اس کی, یعنی روزہ رکھنے کی طاقت رکھتے ہیں لیکن پھر بھی روزہ نہیں رکھنا چاہتے. فدیۃن, فدیہ ہے, طعام, کھانا, مسکین, ایک مسکین کا. آپ اس لفظ کو یطیقونہ کو اگر پہلے سمجھ لیں تو آپ کو اس سے جڑی دونوں تفسیریں واضح ہو جائیں گی. یطیقونہ باب افعال سے ہے, لکھیں اپنے پاس, باب افعال سے ہے, الف فا عین لف لام, باب افعال, جس میں سلب کا معنی پایا جاتا ہے, جس میں سلب, سین لام با, سلب کا معنی پایا جاتا ہے. یہ لفظ یطیقونہ باب افعال سے ہے جس میں سلب کا معنی پایا جاتا ہے. تو اس میں لا, لام الف لا محذوف ہے, چھپا ہوا ہے. مشکل جملہ ہے, اب اس کی تھوڑی وضاحت کر دوں. یہ لفظ باب افعال سے ہے. عربی زبان میں کچھ فعلوں کو مختلف دروازوں سے گزار کر اس میں کوئی معنی پیدا کیا جاتا ہے. اس کو آپ یوں سمجھ لیجئے, مثلاً جب آپ اپنے گھر کے دروازے میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں میں گھر کے دروازے سے اندر آ گئی. ٹھیک ہے, پھر ڈرائنگ روم کا دروازہ الگ ہے, ٹھیک ہے, سونے کے کمرے کا یعنی بیڈ روم کا دروازہ الگ ہے. آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے ڈرائنگ روم کے دروازے میں داخل ہو کے کہ میں بیڈ روم میں آ گئی, کہہ سکتے؟ نہیں, آپ کہتے ہیں یہ دروازہ بیٹھک کے کمرے پر جاتا ہے, ڈرائنگ روم کی طرف جاتا ہے, یہ دروازہ بیڈ روم کی طرف جاتا ہے, یہ دروازہ کچن کی طرف جاتا ہے. سمجھ آیا؟ اگزیکٹلی اسی طرح سے عربی زبان میں فیل کا لفظ
مختلف دروازوں سے گزار کے اس میں خاص معنی پیدا کیا جاتا ہے. اب یہ لفظ جو ہے نا یوتیقونہو، اس کو باب افعال سے گزارا گیا. اس لفظ کو باب جس کا نام افعال ہے اسے گزارا گیا تاکہ اس کے اندر سلب کا معنی پیدا ہو جائے. اب یہ سلب کیا چیز ہے اس کو سمجھ لیجئے. سلب کہتے ہیں اصلی کے الٹ معنی دینا. سلب کہتے ہیں اصلی کے الٹ معنی دینا. ٹھیک ہے، میں اتنی بات اگر آپ کو نہ بھی سمجھاتی اور تفصیل سے پہلا معنی دوسرا معنی کر کے بھی آگے بڑھ جاتی تو بھی وہ بہت آسان تھا میرے لیے بھی، شاید آپ کے لیے بھی، لیکن ہم آپ کو آپ کے پیروں پر چلانا چاہتے ہیں، آپ کو بات سمجھانا چاہتے ہیں تاکہ کل کو کوئی آپ سے پوچھے یہ دو معنی ہوئے کیسے، اس کی گرامر بتاؤ، تو آپ بتا سکیں. ٹھیک ہے، تو سلب کہتے ہیں اصلی معنی کے الٹ معنی دینا. ایک ہی لفظ کے پھر کتنے معنی آ جائیں گے؟ دو. اور ایک معنی کا تو ہو گئی، اس کا دوسرا معنی اس کا الٹ ہوگا، اپوزٹ. اب اس لفظ میں اللہ تعالی کو ایک الٹ معنی بھی دینا تھا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو باب افعال سے گزارا. تو یہ باب افعال سے گزرا ہے. اب وہی جملہ جو تھوڑی دیر پہلے پڑھا تھا، جو ایسا لگ رہا تھا بھائی یہ پتہ نہیں کیسا جملہ باجی نے کہہ دیا، اب آپ اسی جملے کو دوبارہ سنیں گے تو اب آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگی. یہ لفظ باب افعال سے گزرا ہے اور اس میں سلب کا معنی پیدا کیا جا رہا ہے. اس میں لا، لا کا ترجمہ کیا ہے؟ نہیں، محذوف ہے. محذوف کا مطلب حذف، ڈراپ، ہٹا دیا گیا ہے، چھپا دیا گیا ہے. اس کی مثال بڑی اچھی ملتی ہے اس باب افعال کی. ایک لفظ آتا ہے قسطا، قسطا، قوف، سین، تو. قسطا کا معنی ہوتا ہے انصاف کرنا، لیکن یہی لفظ جب باب افعال سے گزرتا ہے تو یہ بن جاتا ہے اقسطو. اقسطو بنا مطلب ہوتا ہے ظلم کرنا. قسطا کا معنی کیا تھا؟ انصاف کرنا، لیکن جیسے ہی باب افعال سے گزرا اقسطو بن گیا. کیا بن گیا؟ ظلم کرنا. سمجھ آیا؟ سر پر سے گزر تو نہیں گیا، سمجھ آ گیا. چلے الحمدللہ. اب اس سے آپ کو دو معنی سمجھائے جائیں گے. پہلا تو ٹرانسلیشن میں لکھا ہوا ہے کہ جو لوگ طاقت رکھتے ہیں روزہ رکھنے کی پھر بھی نہیں رکھنا چاہتے تو کیا کر لیں؟ ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں بطور فدیہ، فدیہ ادا کر دیں. اور یہ والا حکم تب تک تھا جب روزے کا حکم شروع شروع نازل ہوا تھا اور لوگوں کو روزہ رکھنے کی عادت نہیں تھی. یہ والا معنی، یہ والا حکم تب تک کے لیے تھا جب رمضان کے روزے ابتدائی طور پر فرض کیے گئے تھے، شروع شروع میں فرض کیے گئے تھے، اور لوگوں کو طاقت ہونے کے باوجود بھی روزہ رکھنے کی عادت نہیں تھی. تو ان کو یہ کہا گیا تھا اچھا آپ روزہ رکھ بھی سکتے ہو لیکن رکھنا نہیں چاہتے ہو، آپ فدیہ دے دو. لیکن جب اگلی آیت آپ پڑھیں گے انشاءاللہ، آیت 185 انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آگے پڑھیں گے، اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فمن شہید منکم الشہر، جس کو بھی یہ مہینہ نصیب ہو فل یسم ہو، بس چاہیے کہ وہ اس میں روزہ رکھے. جب یہ والی آیت نازل ہو گئی تو یہ پہلا معنی آٹومیٹکلی منسوخ ہو گیا، کینسل ہو گیا. اب بچا دوسرا معنی، اور وہ یہ وعلی الذین یتیقونہ، اور وہ لوگ جو اس کی طاقت نہیں رکھتے. فدیتن، فدیہ دے دیں، طعام مسکین، ایک مسکین کا کھانا. ٹھیک ہے، اب یہ دوسرا والا معنی باقی ہے کہ جو طاقت نہیں رکھتے. ایک معنی تھا طاقت رکھتے ہیں اور دوسرا معنی طاقت نہیں رکھتے. تو جو طاقت رکھتے ہیں اور پھر بھی روزہ نہیں رکھ رہے تھے، وہ والا حکم کینسل ہو گیا آیت 185 کے اس حصے سے. فمن شہید منکم الشہر فلیصمہ، لیکن دوسرا معنی ابھی بھی باقی ہے کہ جس میں طاقت نہیں ہے، جس کو دائمی مرض ہے، جیسے کہ کسی کو بہت بہت زیادہ بڑھاپا ہے. اب بڑھاپے کا کوئی علاج ہے؟
کوئی علاج نہیں. بہت بوڑھے ہو جاتے ہیں لوگ، اب وہ روزہ رکھتے ہی نہیں، اور رکھیں گے تو مر جائیں گے. دائمی مرض ہے کسی کو، کسی کو کوئی ایسا مرض ہے جس کا علاج پہ چل رہا ہے، پتہ نہیں کب اس کو اس سے افاقہ ہوگا، ہوگا بھی یا نہیں ہوگا. کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں نا، دائمی مرض ہوتے ہیں. ایسی صورت میں کوئی شخص روزہ نہیں رکھے گا اور وہ اس روزے کے بدلے فدیہ ادا کرے گا، اور فدیہ ہے طعام و مسکین، مسکین کا دو وقت کا کھانا. ٹھیک ہے، کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ ایک وقت کا کھانا، لیکن چونکہ روزے کا فدیہ ہے تو روزے میں آپ دیکھیں تو دو میل تو ہم لیتے ہی ہیں، ایک سحری اور ایک افطاری، تو دو وقت کا کھانا دے دیں، ورنہ ایک وقت کا کھانا بھی ملتا ہے. تو دونوں معنی واضح ہیں آپ کو. ٹھیک ہے، دوبارہ سے دہرا دیتی ہوں تاکہ کوئی کنفیوژن نہ رہے. پہلا معنی یہ تھا کہ ابتدا میں مسلمانوں کو یہ رعایت دی گئی تھی، چاہیں تو روزہ رکھ لیں، چاہیں تو فدیہ دے دیں، جبکہ بعض لوگ اس طرح کے ضبط نفس پر آمادہ نہیں تھے. لیکن بعد میں یہ رعایت بھی ختم کر دی گئی، فمن شہید منکم الشہر فلیصم سے. دوسرا معنی اس کا یہ ہے کہ جو لوگ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، جو لا علاج مرض میں مبتلا ہیں یا مرض سے شفا ملنا دور نظر آ رہا ہے، امکان کم نظر آ رہا ہے، یا اتنے بوڑھے ہو چکے ہیں کہ قوت کا بحال ہونا مشکل ہے، تو ایسے لوگ روزہ رکھنے کے بجائے فدیہ دے سکتے ہیں. اور یہ صورتحال اب بھی باقی ہے کہ جو بہت بوڑھا ہو چکا ہے یا دائمی مرض میں مبتلا ہے، تو ایسا شخص فدیہ دے گا طعام مسکین، کھانا ایک مسکین کو. چاہیں تو روزہ بھی کھلوا سکتے ہیں کسی مسکین کو، جیسے ایک روزہ چھوڑا ہے کسی نے، اسی دن کا روزہ کا فدیہ کسی مسکین کو روزہ کھلوا کر دے دیا جائے. فمن تطوع خیرا، تو جو کوئی خوشی سے کرے نیکی، کوئی بھی نیکی، فہو خیر اللہ، تو وہ بہتر ہے اس کے لیے. اس حصے کے دو معنی کیے جاتے ہیں، ایک کہ صدقہ کی معین مقدار سے، طے شدہ مقدار سے زیادہ صدقہ دے دیں. اس کے دو معنی میں پہلا معنی کہ صدقے کی جو معین مقدار ہے، طے شدہ مقدار ہے، اس سے زیادہ دے دیں. اور دوسرا معنی یہ کیا جاتا ہے کہ جو لوگ روزہ رکھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھ لیں اور فدیہ بھی دے دیں، روزہ بھی رکھ لیں اور فدیہ بھی دے دیں. اس کا کچھ سسٹم اس طرح سے ہو سکتا ہے، مثلا اگر کوئی حمل والی ہی عورت ہے، اب اس کا پورا یہ ٹائم رمضان کا روزوں کے بغیر گزر گیا، اب اس کے اوپر اگر 20-25 روزے ہیں رکھنے کے، اور اس کے لیے فوری طور پر پورا کرنا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ حمل کے بعد پھر رضاعت کا ٹائم شروع ہوتا ہے. اگر کوئی اتنا کمزور ہے کہ پریگننسی میں روزے نہیں رکھ سکا، تو دودھ پلانے کے ٹائم میں تو پھر اور مشکل ہوتا ہے روزے رکھنا، تو رخصت سے فائدہ اٹھا رہا ہے. اب 2-3 رمضان کے روزے جمع ہو جاتے ہیں بالفرض کسی کے، ایسے بھی کیسز ہیں، تو اس صورتحال میں ان کو چاہیے کہ وہ ان تمام روزوں کا فدیہ دے دیں. پھر جیسے ہی وہ ان تمام چیزوں سے فارغ ہوں، پھر روزے رکھنا بھی شروع کریں، کیونکہ صحت بحال ہو گئی ہے، اپنی ان تمام چیزوں سے فارغ ہو گئی ہیں، بچے کی پیدائش سے، دودھ پلانے سے. اور ایسے میں وہ مائیں جو کمزوری محسوس کر رہی ہوں، جس میں ان کی طبیعت خراب ہونے کا مسئلہ ہو، تو وہ چھوڑیں، ورنہ تو پھر ظاہر ایک کے بعد ایک رمضان کے روزے چھوٹتے ہیں، تو اتنے سارے قضا بھی ہیں. اور یہ پریگننسی اور یہ دودھ پلانا کوئی دائمی مرض نہیں ہے، جیسے ہی ٹھیک ہوں گے، اس سے فارغ ہوں گے، قضا کرنی ہے ان روزوں کی، لیکن ظاہر ٹائم کافی لمبا نکلتا ہے، تو پہلے فدیہ دے دیا جائے اور پھر اس کے بعد قضا روزے بھی رکھنے ہوں گے.
صحت بحال ہو جائے تو بھی فدیہ دیے ہوئے روزوں کو مکمل کرنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ یہاں پہ یہ فرما رہے ہیں کہ جو کوئی بھی خوشی سے نیکی کرتا ہے تو وہ اس کے لیے اچھا ہے. اور جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ مسکین کے ایک وقت کا کھانا ہے, لیکن اگر کوئی فمن تطوع خیرا خوشی سے کرے نیکی, ایک وقت کا نہیں بلکہ دو وقت کا دے دے, تو یہ اس کے لیے اچھا ہے. وَأَن تَصُومُوا, اور یہ کہ تم روزے رکھو, خیر لکم, یہ اچھا ہے تمہارے لیے. اگر روزے رکھنے کا اجر تمہیں پتہ چل جائے, اس کا فائدہ تمہیں پتہ چل جائے, تو مشکل کے باوجود بھی تم روزے رکھو گے, کیونکہ یہ تمہارے لیے اچھا ہے. اجر کے حساب سے بھی اچھا ہے, نتیجے کے اعتبار سے بھی اچھا ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں یہی فرما رہے ہیں کہ روزہ رکھو, یہ زیادہ اچھا ہے. ان کنتم تعلمون, اگر تم علم رکھتے ہو. کیونکہ دین کے احکامات بظاہر بھاری محسوس ہوتے ہیں لیکن وہ ہمارے حق میں اچھے ہوتے ہیں. ان کنتم تعلمون کہہ کے واضح کیا جا رہا ہے کہ اگر تم اس کا علم رکھتے ہو کہ اس کے کتنے فائدے ہیں, اس کا کتنا اجر ہے, اس کا نتیجہ کتنا اچھا ہے, تو پھر تم روزہ نہیں چھوڑو گے, پھر تم روزہ رکھو گے ہی. آج لیسن اتنا ہی رکھیں گے, تلاوت سن لیتے ہیں ان آیات کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, فمن تطوع خيرا فهو خير له, وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.